پاکستان مظلوم کشمیریوں کی آواز بن گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی بیجنگ میں چینی وزیر خارجہ سے اہم ملاقات۔ وزیر خارجہ نے چینی ہم منصب کو بھارتی بربریت سے آگاہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی مقبوضہ جموں و کشمیر کی تشویشناک صورتحال کے پیش نظر اہم سفارتی مشن پر چین پہنچ گئے۔ بیجنگ میں سٹیٹ گیسٹ ہاؤس پہنچنے پر وزیر خارجہ کا شاندار استقبال کیا گیا۔ کافی دیر تک تالیوں کی گونج میں پاک چین دوستی زندہ باد کے نعرے لگتے رہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی نے اپنے پاکستانی ہم منصب شاہ محمود قریشی کا بھی پرتفاق استقبال کیا۔ دونوں وزراء خارجہ نے گرم جوشی سے مصافحہ کیا اور گلے ملے۔ موقع پر پاکستان اور چین کے وزراء خارجہ کے مابین تہنیتی جملوں کا تبادلہ ہوا۔ بعد ازاں دونوں رہنماؤں کے درمیان مسئلہ کشمیر اور بھارتی اقدام سے خطے میں پیدا ہونے والی کشیدہ صورتحال پر اہم ملاقات ہوئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے چینی ہم منصب کو بھارتی بربریت سے آگاہ کیا۔ چین نے آج ایک مرتبہ پھر ثابت کیا کہ پاکستان کا با اعتماد دوست ہے۔ انہوں نے ہم سے اتفاق کیا کہ یہ جو اقدامات ہیں یہ یک طرفہ ہیں۔ انہوں نے اتفاق کیا کہ اس سے جموں اور کشمیر کا جو سٹیٹس ہے، جو حیثیت ہے، اس میں تبدیلی واقع ہوئی ہے۔ انہوں نے اتفاق کیا کہ اس سے ریجن کی سٹیبلٹی اور امن جو ہے اس کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اپنے اہم دورے میں چینی قیادت کو مقبوضہ جموں و کشمیر سے متعلق بھارت کے غیر آئینی اقدامات اور بھارت کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے آگاہ کریں گے۔